बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस लेक्चर में हम फेमिनिज़म, मैनहुड, वुमेनहुड और जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के बारे में बात करेंगे। एन इंट्रोडक्शन टू जेंडर स्टडीज़ की सीरीज़ का ये दूसरा लेक्चर है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। इसका आगाज़ करते हैं फेमिनिज़म से। फेमिनिज़म जो है ये एक समाजी मूवमेंट है। ये औरतों के हकूक़ के लिए एक समाजी तहरीक है और इसका कहना ये है कि औरतों को मर्दों के मसावी हकूक़ जो हैं वो हासिल होने चाहिए। इस तहरीक के मुताबिक औरतों को मर्दों के बराबर पढ़ने और मुलाजमत करने के मौक़े जो हैं वो फराहम किए जाने चाहिए। इसकी इंग्लिश में प्रॉपर डेफिनेशन हम इस तरीके से करेंगे कि इट इज़ एन अवेयरनेस ऑफ वुमेन्स oppression, subordination, marginalization, discrimination and exploitation in a society and a conscious action to change women's situation। माशरे में औरतों के साथ जो सबऑर्डिनेशन का सलूक हो रहा है, मार्जिनलाइज्ड उन्हें किया जा रहा है, उनके साथ जो इस्तेसाल किया जा रहा है, उन्हें जो एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, उन्हें जो ओप्रेस किया जा रहा है, इसके बारे में लोगों को अवेयरनेस दी जा रही है, लोगों को शऊर दिया जा रहा है कि वो जागें और औरतों की जो इस दर्दनाक कैफियत को बदलने में अपना किरदार अदा करें। तो इस सब के लिए जो कोशिश की जाती है, औरतों की सिचुएशन को चेंज करने के लिए जो कोशिश की जाती है और इस कोशिश के लिए जो तहरीक चली है वो फेमिनिज़म है। औरतों को ऑपरेशन से निजात दिलाने के लिए, सबऑर्डिनेशन से, ऑपरेशन होता है दबाव में लाकर फैसले करवाना, दबाव में लाकर रखना। सबऑर्डिनेट का मतलब है अपना मतहत बना के रखना। मार्जिनलाइज्ड का मतलब है कि उसे सब क्लास देना, उसे किनारा कश कर देना, उसे सेंट्रल पोजीशन नहीं देना। डिस्क्रिमिनेशन इस्तेसाल है, एक्सप्लॉयट भी उसी सेंस में आ जाता है। तो इन तमाम चीज़ों से औरत को निजात दिलाना फेमिनिज़म का मकसद है। अब दो चीज़ें हैं, एक है मैस्कुलिनिटी, मर्दानगी, जिसे मैनहुड कहते हैं, मैनलीनेस कहते हैं, और दूसरी चीज़ जो है जेंडर में वो फेमिनिटी है, फेमिनिटी। वुमेनहुड भी इसे कहते हैं और वुमेनलीनेस भी कहते हैं। जो मैस्कुलिनिटी है इसमें कुछ एट्रीब्यूट्स होती हैं, यानी खासियतें होते हैं, कुछ सिफात होती हैं, कुछ बिहेवियर्स होते हैं, कुछ रोल्स होते हैं जो कि बायोलॉजिकली और सोशली तौर पर, समाजी तौर पर इनको दे दिए जाते हैं। मिसाल के तौर पर मर्द के बारे में कहा जाता है कि ये बड़ा इसका करज बहुत ज़्यादा है, ये हौसलामंद बहुत ज़्यादा होता है, ये इंडिपेंडेंट है, ये असर्टिव है। जबकि अगर हम वुमेनहुड की बात करें, जो माशरा, जो समाज उन्हें सिफात एट्रीब्यूट करता है, जो बिहेवियर और जो रोल उन्हें देता है, माशरा कहता है, कल्चर कहता है कि वुमेन जो होती हैं वो बड़ी सेंसिटिव होती हैं, वो बड़ी जेंटल होती हैं, वो बड़ी एम्पथी होती हैं, यानी कि उनकी जो क्वालिटीज़ हैं वो ये हैं, वो बड़ी एम्पथी होगी, बड़ी जेंटल होगी, बड़ी सेंसिटिव होगी। तो जेंडर स्टडीज़ में जब हम इन चीज़ों को थारोली स्टडी करते हैं तो हमें ये पता चलता है कि मैस्कुलिनिटी और फेमिनिटी की ये जो एट्रीब्यूट्स हैं, बिहेवियर हैं, ये जो रोल्स हैं, ये मुख्तलिफ कल्चर्स में हमें मुख्तलिफ दिखाई देते हैं। तो फिर अगर तो ये नेचुरल हों, अगर तो ये नेचुरल चीज़ें हों तो ये हर एक कल्चर में, हर एक माशरे में, हर एक सोसाइटी में, हर एक नेशन में एक ही तरह से हों। तो हमारे जो तस्वुर है पाकिस्तान में वुमेनहुड का और मैनहुड का, और अगर हम ब्रिटेन चले जाएं, अगर हम अमेरिका चले जाएं, कनाडा चले जाएं, तो काफ़ी ज़्यादा उसमें फ़र्क है।
تو بات یہ ہے کہ یہ جو مین ہوڈ ہے وومن ہوڈ ہے یہ جو ہیں یہ مین میڈ ہیں, کلچرلی کنسٹرکٹڈ ہیں, سوسائٹی نے اسے بنایا ہے. جو پیٹریارکن سوسائٹی ہے, میل ڈومیننٹ جو سوسائٹی ہے, یہ اس کی پیداوار ہیں. انہوں نے مارجنلائزڈ کیا ہوا ہے عورت کو سیکنڈ سیزن قرار دیا گیا ہے. ان کے مساوی حقوق نہیں دے رہے اور خود پرومیننٹ پوزیشنز کو سنبھالے ہوئے ہیں. تو جب بھی عورت اپنے حقوق مرد کے برابر مانگنے کے لیے آواز اٹھاتی ہے تو بہت بڑا جو ہے وہ ریئیکشن جو ہے سامنے آتا ہے, خاص طور پر میل ڈومیننٹ سوسائٹیز میں. تو جینڈر سٹڈیز کے مطابق جب ہم مطالعہ کرتے ہیں, جینڈر کا مطالعہ کرتے ہیں, تو ہمیں یہ دیکھنے میں ملتا ہے کہ جو مین ہوڈ اور وومین ہوڈ ہے یہ بوتھ آر لرنڈ تھرو ایڈز, نیوز, میڈیا اور ایجوکیشنل مٹیریل. یہ ہمیں سکھایا جاتا ہے ایڈز کے ذریعے سے, میڈیا کے ذریعے سے, ان ساری چیزوں کے ذریعے سے. اب فیمنزم کے آنے کے بعد بہت سارے ٹی وی چینلز پر ڈراماز کے ذریعے عورتوں کے ساتھ جو استحصال ہوتا ہے, عورتوں کو جو جس اوپریشن کا سامنا ہے, عورتوں کو جس ڈسکرمنیشن کا سامنا ہے, جس طرح انہیں ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے, یہ اب اویئرنیس دی جا رہی ہے. اور زیادہ تر ہمیں اس جو ہے کیٹیگری کے ڈراماز جو ہیں پاکستانی ڈراماز دیکھنے کے لیے ملتے ہیں. اور سوسائٹی میں ایک اویئرنیس جو ہے وہ دن بدن بڑھ رہی ہے. جینڈر ڈسکریمنیشن کیا ہے؟ ڈسکریمنیشن فیسڈ بائی اے پرسن ڈیو ٹو ہز جینڈر. کسی بھی انسان کو اس کی جینڈر کی بنا پر جو ڈسکریمنیشن فیس کرنا پڑتا ہے, اس کا جو استحصال کیا جاتا ہے, اس کو جو اس کے جائز حقوق نہیں ملتے, وہ جو ہے وہ جینڈر ڈسکریمنیشن کہلاتا ہے. عورت کو فیملی میں دیکھ لیں, عورت کو دوسرے سوشل انسٹیٹیوشنز میں دیکھ لیں, کسی حد تک جو ہے چاہے کئی سوسائٹیز میں, کئی کلچرز میں زیادہ اور کئی کلچرز میں کم, اسے جو ہے ڈسکریمنیشن کا سامنا ضرور ہے. یہ جو ڈسکریمنیشن ہے, جیسے میں نے کہا, یہ کوئی سماجی طور پر جو ہے یہ نیچرلی نہیں بن گیا, بلکہ یہ سماجی طور پر ایک غلط اصول ہے جو پیٹریارکل سوسائٹی نے یہ کریٹ کیا ہے. اگر کوئی پرابلم یہ ہے کہ اگر کوئی ان استحصالی اصولوں کے خلاف جاتا ہے تو پورا معاشرہ جو ہے, پیٹریارکل سوسائٹی جو ہے, میل ڈومیننٹ سوسائٹی جو ہے, وہ پوری کی پوری سوسائٹی اس ایک فرد کو پریشرائز کرتی ہے کہ وہ ان کے جو سفیئرز ہیں ان کے مطابق چلیں, ان کے جو اصول ہیں ان کے مطابق چلیں, اور وہ دبانے کی کوشش کرتے ہیں پریشرائز کر کے. اس لیے یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. عورتوں کو ان کے حقوق جو دلوانے کا جو کام ہے, اور فیمنزم موومنٹ جو ہے بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے, لیکن اس کو ٹائم لگے گا. آہستہ جب اویئرنیس معاشرے میں پھیلے گی تو تب آہستہ کر کے عورتوں کو ان کے حقوق جو ہیں کافی حد تک مل بھی رہے ہیں, اور مزید بھی انہیں جو ہے وہ ملیں گے انشاءاللہ. اب ڈسکریمنیشن دیکھ لیں, جائیداد کی تقسیم دیکھ لیں. جائیداد میں یہ گھر جو بھائیوں سے اگر بہن حصہ مانگ لے تو وہ تعلقات ختم کر دیتے ہیں, وہ اس میں بے عزتی فیل کرتے ہیں. تو عورت جو ہے وہ عزت کی خاطر, رشتوں کی خاطر وہ حصہ نہیں مانگتی جائیداد میں. تو یہ ڈسکریمنیشن ہے, عورت کا استحصال ہی ہے نا, اسے مجبوری کیا جا رہا ہے, اسے اس طریقے سے قربانی دینی پڑتی ہے یہ رشتوں کی خاطر. دوسری طرف اگر ہم دیکھ لیں کہ ملازمت میں, یہ سکولز میں ٹیچرز جو ہیں, بعض یہ گاؤں میں جو سکول ہوتے ہیں, شہروں میں چھوٹے چھوٹے سکول ہوتے ہیں, تو اکثر چونکہ فیملی سسٹم میں ہمارا خاندانی سسٹم جو ہے, اس میں
عورتوں کو ٹیچنگ یا نرسنگ کے علاوہ کسی دوسرے شعبے میں کم ہی جانے دیا جاتا ہے، تو خاص کر ٹیچنگ ایک شعبہ رہ گیا، تو بیچاری مجبور لڑکیاں پھر اسکولوں میں تھوڑی تھوڑی سی تنخواہ پر پڑھاتی ہیں، جبکہ انہیں یہ ان کی ڈسکریمنیشن ہی ہے ایک حساب سے۔ تیسری چیز یہ ڈوری کی رسم ہے، جو کہ آپ مکمل طور پر اس کے بارے میں اویئر ہیں ہی، تو یہ کچھ چیزیں ہیں، کچھ ڈسکریمنیشنز ہیں جو میل ڈومیننٹ سوسائٹیز میں پائی جاتی ہیں، اور یہ کچھ پوائنٹس تھے جو میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی۔ بڑا ہوپفل ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور انشاءاللہ جلدی میں 3rd لیکچر جو ہے اس کا جنڈر سٹڈیز پر اپلوڈ کروں گا۔ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل مہران ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریجئے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔